नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि एक आला सतह के इजलास के बाद पीडीएम के खिलाफ क्या बड़ा क्रैकडाउन करने का फैसला किया गया है। इस हवाले से मियां नवाज शरीफ ने एक हंगामी मीटिंग में क्या दो जवाबी खतरनाक फैसले किए हैं। एक बड़ी गिरफ्तारी के लिए 3 मकामात पर छापे क्यों मारे गए, पुलिस ने किन 2 मकामात का मुहासरा किया और 30 मिनट तक क्या तमाशा होता रहा। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी पीडीएम के खिलाफ क्या बड़ा एक्शन लेने का हतमी फैसला कर लिया गया है। नवाज शरीफ ने क्या जवाबी फैसले किए हैं और एक बड़ी गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने छापे क्यों मारे। आपको इस इशू के मुतल्लिक 2 वाक़यात और उनसे जुड़े हैरान कुन हकायक बताते हैं ताकि आप खुद इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको आगाह करें कि पाकिस्तान से लंदन कॉल करके नवाज शरीफ को एक खतरनाक इतला दी गई। ये इतला मिलने के बाद नवाज शरीफ ने इसहाक डार को फ़ोन किया और उन्हें एक हंगामी मीटिंग के इंतज़ामात करने का कहा। इस मीटिंग में 3 मज़ीद अहम शख्सियात ने भी शिरकत करनी थी। इसहाक डार ने नवाज शरीफ की हदायत के मुताबिक इन तीनों शख्सियात को भी मीटिंग की इतला दी। ये मीटिंग हसन नवाज के दफ्तर में हुई जो मियां नवाज शरीफ की लंदन वाली रिहाइशगाह से कुछ ही फासले पर है। हसन नवाज का दफ्तर लंदन में नून लीग का सियासी मरकज है। मियां नवाज शरीफ को क्या खतरनाक इतला दी गई थी, उसके बाद हसन नवाज के दफ्तर में होने वाली मीटिंग में किन शख्सियात ने शिरकत की, इस मीटिंग में क्या 2 खतरनाक जवाबी फैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट है, जो इसका एक ख़ास सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि पीडीएम के इजलास में मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान क्या अहम मुकालमा हुआ था। इस मुकालमे का पस मंज़र बहुत मानी खेज था। इस मुकालमे का एक पस मंज़र तो ये था कि मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान की फौजी क़यादत के खिलाफ इंतहाई जारहाना तकरीरों के बाद भी पीडीएम एक ख़ास मकसद अब तक हासिल नहीं कर सकी थी। वो मकसद ये था कि फ़ौजी क़यादत पीडीएम को ये वाज़े पैगाम पहुँचाए कि वो इस हुकूमत को रुखसत करने पर तैयार है। इस मकालमे का दूसरा पस मंज़र ये था कि पीपल्स पार्टी की जानिब से इस्तीफ़ों से पीछे हटने से फैसला कुन मरहले में पीडीएम की पीठ में छुरा घोंप दिया गया। एक आईनी बहरान के जरिए हुकूमत गिराने के लिए पीडीएम का सबसे बड़ा और मौसर हथियार असेंबलियों से इस्तीफे ही था, लेकिन पीपल्स पार्टी के धोखे की वजह से ये हथियार नाकारा हो गया। अब यहाँ से मामले ने एक इंतहाई दिलचस्प और ड्रामाई मोड़ लिया। वो मोड़ क्या है उसकी तफसील भी आपको बताते हैं। तो मामला ये है कि अब पीडीएम के पास हुकूमत गिराने का सिर्फ एक हथियार रह गया है और वो हथियार लॉन्ग मार्च है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने इस हथियार को भी जंग आलूद कर दिया। पीपल्स पार्टी का कहना है कि वो लॉन्ग मार्च में तो शरीक होगी, लेकिन अगर धरना दिया गया तो फिर वो इसमें शिरकत नहीं करेगी।
اب مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز کو معلوم ہے کہ ایک روزہ لانگ مارچ سے حکومت کسی صورت نہیں گر سکتی۔ اس معاملے پر جب مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان کا مکالمہ ہوا تو ایک حیران کن تجویز سامنے لائی گئی۔ وہ تجویز یہ تھی کہ اسلام آباد کی جانب ایک روزہ لانگ مارچ سے تو حکومت نہیں گرے گی، اب حکومت گرانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لانے کا ایک ہی طریقہ بچا ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ یہ اعلان کیا جائے کہ پی ڈی ایم اسلام آباد کی طرف نہیں، پنڈی کی طرف یعنی جی ایچ کیو کی طرف لانگ مارچ کرے گی۔ اب یہی وہ پورا تناظر تھا جس میں مولانا فضل الرحمان نے کیمروں کے سامنے علل اعلان 3 خطرناک باتیں کی۔ ایک تو ان کا کہنا تھا کہ اب ہماری تنقید کا رخ عمران خان کی طرف نہیں بلکہ فوجی قیادت کی جانب ہوگا، کیونکہ وہی عمران خان کو لائے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہم جھوٹی اور نااہل حکومت لانے کا مجرم فوجی قیادت کو سمجھتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ نے پورے نظام کو یرغمال بنا رکھا ہے، عمران خان صرف اور صرف ایک مہرہ ہیں، اور اب یہ اسٹیبلشمنٹ پر منحصر ہے کہ وہ سیاست پر اپنے پنجے گاڑتے ہیں یا پھر اپنی آئینی ذمہ داریوں کی طرف واپس چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ ہمارا لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف نہیں راولپنڈی کی طرف ہو سکتا ہے، یعنی جی ایچ کیو کی طرف بھی ہو سکتا ہے۔ مولانا کا کہنا تھا کہ ان کا اصل ہدف وہ ہیں جو اصل میں عمران خان کی پشت پناہی کر رہے ہیں۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ میاں نواز شریف کو کیا خطرناک اطلاع دی گئی اور ایک بڑی گرفتاری کے لیے 3 مقامات پر چھاپوں کا معاملہ کیا ہے۔ تو پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ پی ڈی ایم کی جانب سے فوج کو براہ راست دھمکیوں کے بعد ایک بڑے ایکشن کا اصولی اور حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اسی فیصلے کے بعد ایک بڑی گرفتاری کے لیے 3 مقامات پر چھاپے مارے گئے۔ یہ چھاپے مانسیرا میں مارے گئے۔ ان چھاپوں کے دوران پولیس نے رات گئے ایک گاؤں کا محاصرہ کیا۔ یہ محاصرہ 30 منٹ سے زائد وقت تک جاری رہا۔ اس دوران جے یو آئی کے رہنما مفتی کفایت اللہ کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے۔ مفتی کفایت اللہ جرنیلوں کو لٹکانے، گردنیں اڑانے اور ہاتھ کاٹنے جیسے بیانات دینے کے بعد سے منظر عام سے غائب ہیں۔ جب ان کے آبائی گھر پر چھاپا مارا گیا تو وہ وہاں موجود نہیں تھے۔ پولیس نے ان کے بیٹے اور بھائی کو گرفتار کر لیا ہے۔ اب اس پر مریم نواز اور جے یو آئی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان فوج کے بارے میں مفتی کفایت اللہ سے بھی زیادہ سنگین بیانات دیتے رہے ہیں، لہٰذا اب عمران خان کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا جانا چاہیے۔ بہرحال واپس آتے ہیں لندن والی میٹنگ کے معاملے پر۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ میاں نواز شریف کو یہ اطلاع دی گئی کہ پی ڈی ایم کے مرکزی رہنماؤں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا جا رہا ہے اور ان کے خلاف ایکشن شروع کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد حسن نواز کے دفتر میں ایک ہنگامی میٹنگ ہوئی۔ اس میٹنگ میں مولانا فضل الرحمان کو بھی آن لائن شریک کیا گیا۔ اس میٹنگ میں مسلم لیگ نون برطانیہ کا وہ کردار بھی شریک تھا جو جج ارشد ملک کے ویڈیو سکینڈل میں ملوث تھا۔ اس کردار کا دعویٰ ہے کہ اس کے پاس کچھ اور حساس نوعیت کی ویڈیوز بھی موجود ہیں جن کا تعلق مبینہ طور پر میاں نواز شریف اور مریم نواز کے کیسز سے ہے۔ اس میٹنگ میں میاں نواز شریف
اور مولانا فضل الرحمان نے فیصلہ کیا کہ اگر خواجہ آصف کے بعد پی ڈی ایم کے کسی اور مرکزی رہنما کو گرفتار کیا گیا تو پھر صرف نیب یا تھانوں کے باہر احتجاج نہیں کیا جائے گا۔ اس میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب کسی گرفتاری پر جی ایچ کیو پر دھرنے کی تیاریوں کے سلسلے میں پہلے مرحلے میں کور کمانڈرز کے گھروں کے باہر احتجاج کیا جائے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔